बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। अब की वीडियो जो है वो इस बात पर है कि कोई आपकी रग रग से वाकिफ़ है तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन अगर कोई आपकी दुखती रग से वाकिफ़ है तो फिर आपकी रग रग दुखती है। मतलब अगर खुद गर्ज हासद या मुनाफिक किस्म के दोस्त को आपकी कुछ कमज़ोरियों का पता है तो वो उसका जो है वो फ़ायदा उठाएगा, आपकी शख्सियत से खेलेगा, आपके मामलात अपने हाथ में कर लेगा, आपकी कमज़ोरी के साथ जो है वो आपको कमज़ोर किए रखेगा और आप हमेशा उसकी जो है ना वो कमज़ोरी में रहेंगे आए हुए। लेकिन अगर कोई आपकी कमज़ोरियों से वाकिफ़ है तो वो जो है हमेशा आपकी कमज़ोरियों से खेलता है। और आप एक चीज़ ध्यान में रखें कि आपकी कमज़ोरियाँ किसी और के हाथ नहीं आती, आपकी कमज़ोरियाँ जो हैं आपके सबसे नज़दीक रहने वाले शख्स के हाथ आती हैं। और वो जो आपकी वो मिसेज भी, बीवी भी हो सकती है और आपका दोस्त भी हो सकता है। दोस्त के साथ आप जो है, बीवी तो बहुत सारी चीज़ों से वैसे आगाह होती है लेकिन वो घर की इज्जत के साथ नहीं खेलती या उस चीज़ों से अपने मियाँ की कमज़ोरियों को वो अपनी कमज़ोरी गिनती है। वो इस मामले में इतना आगे नहीं बढ़ती अगर वो उसमें नीयत ठीक हो, बदनीति वगैरह ना हो तो बाकी दोस्त जो है वो यकीनन आपकी जो है ना कमज़ोरियों से के साथ खेलता है। वो जो है आपका इस चीज़ का इस्तेमाल करता है, फ़ायदा उठाता है। दोस्त को आप प्यार दें, खुलूस दें, मोहब्बत दें, सारा कुछ दें, लेकिन बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं वो कभी उसे नहीं देनी चाहिए। मतलब आप उसको जो है राज मत दें। बहुत सारे राज ऐसे होते हैं, घर के राज होते हैं, मियाँ बीवी का प्रेम आपस के मामलात होते हैं, घर के साथ के मामलात होते हैं, महल्लेदारी के बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं जिसे जो है आपको उससे हिकमत के तौर पर जो है दानिशमंदी इसी में होती है कि आप उसको छुपाए रखें। दोस्त जो है वो यकीनन आपके साथ होता है, फेयर भी होता है। यहाँ दोस्ती मैं खुद बहुत कायल हूँ कि दोस्त जो है अल्लाह की तरफ से बंदे के लिए एक नेमत होती है, वो ज़रूर आपके साथ होता है। लेकिन वो असर यहाँ ये नहीं है कि दोस्ती के ख़िलाफ़ हूँ। खुदा न खास्ता मेरे अपने बहुत से दोस्त हैं और बड़े पुरखलूस दोस्त हैं, मोहब्बत करने वाले हैं, प्यार करने वाले हैं। और मुझे तो ये समझ आती है कि आपके पास कुछ भी नहीं है, कोई पैसा नहीं है, कोई वसाइल नहीं है, कोई माली मामला नहीं है आपके पास, लेकिन आपके पास दोस्त हैं तो आप समझ लें कि दुनिया की बहुत बड़ी दौलत आपके पास है। मुखलिस दोस्त हैं, प्यार करने वाले दोस्त हैं, गमखार गमगुसार किस्म के दोस्त हैं, तो आपके पास बहुत कुछ है। आपके पास पैसे की कमी नहीं है, समझ लें कि आप बहुत कुछ है आपके पास। क्योंकि बहुत सारी चीज़ों में जा कर के जो है आकर के जो है पैसा जो है वो नाकाम हो जाता है, वो आपके फ़ायदे में नहीं आता। मामला फ़ायदे में आते हैं आपके इंसान, आपके इर्द गिर्द रहने वाले लोग, और उनमें भी सबसे ज़्यादा जो है सबसे आगे जो खड़ा होता है वो शख्स वो आपका दोस्त होता है। दोस्त को खुलूस दें, प्यार दें, मोहब्बत दें, सारे फ़ायदे दें, उसके काम आए जितना हो सकता हो। और दोस्त जो होते हैं, दोस्त जो एक दूसरे के साथ मुखलिस होते हैं, वो कभी भी एक दूसरे को फ़ायदा नहीं उठाते। और दोनों ही फरीक जो होते हैं, दोस्त जो होते हैं, वो एक दूसरे को फ़ायदा देते तो ज़रूर हैं। दोस्त जो हैं एक दूसरे के लिए पूरी तरह कतारसिस का बंदोबस्त करते हैं, एक दूसरे के दुख सुख के साथ ही होते हैं, दुख सुख बांटते हैं। मामलात कहीं भी किसी के ज़िम्मे आ जाए तो उसका यही कह देना दोस्त का, आप कितने भी परेशान बैठे हैं, कितने उलझे बैठे हैं, कितने मामलात आपके ऊपर आ गए हैं, क्योंकि ज़िंदगी है, दुनिया है, तो बहुत सारे मामलात के साथ आप अगर अमली लाइफ में चले हुए हैं, चलते हैं, तो बहुत सारे मामलात में आपको तकलीफ़ें हो रही होती हैं जहां आपको किसी की ज़रूरत पड़ती है। तो ये वहाँ जो है आपको साथ साथ जो है मरहम की भी ज़रूरत है। हम लगते हैं आपको तो मरहम की ज़रूरत भी पड़ती है, तो मरहम आपके साथ आपका करीबी साथी दोस्त जो अल्लाह ताला की तरफ से, मैं तो ये कहता होता हूँ कि 5-7 तल्लक जो रिश्ते जो आपके साथ जुड़ते हैं उनमें एक अहम रिश्ता जो है वो दोस्त का होता है। वो आपके महल्लेदारी के लिए, बाहर के मामलात के साथ संभालने के लिए, क्योंकि घर के मामलात को बाहर और बाहर के मामलात को आप घर नहीं ला सकते, ये दोनों की अलग अलग जगह हैं। घर के मामलात की राजदार अमीन आपकी जो है वो बीवी होती है, आपकी मिसेज होती है। अल्लाह उसे हिदायत दे कि ऐसे मामलात से, वरना बहुत सारे मामलात से चूँकि आगाह होती है तो अगर वो बदनीति पे आ जाए तो वो खुल खेलती है और आपको नाकआउट कर देती है। और इसी तरह बाहर के मामला जितने भी होते हैं, वर्क प्लेस पे आगे पीछे जितने भी मामलात होते हैं, उसके सारे के राजदार या अमीन जो होता है
آپ کو وہ باہر کا جڑا ہوا دوست جو اللہ نے آپ کے ساتھ جوڑا ہوتا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ آپ کو کسی بھی جگہ خالی اور تنہا نہیں چھوڑتے، اکیلا نہیں چھوڑتے، اس لیے محلے داری میں باہر کے لیے باہر سے جو آپ کا کچھ بھی نہ لگتے ہوئے بہت کچھ لگ رہا ہوتا ہے وہ آپ کا دوست ہوتا ہے، تو وہ آپ کے ساتھ جڑا ہوا ہوتا ہے۔ اس کے لیے جو ہے آپ اسے پوری طرح فائدہ دیں، سارا کچھ دیں، لیکن بہت ساری چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو دوست کو بھی بتائی نہیں جاتی۔ یہاں کچھ دوست ہیں وہ پریشان ہوں گے، وہ کیونکہ یہ چیزیں ہوتی ہیں وہ کہہ رہے ہوتے ہیں، لے اب یہ بات تو مجھ سے بھی چھپائے گا، مجھے پتہ نہیں ہے بھلا ہیں، اب تو یہ مجھے بتائے گا نہیں تو مجھے پتہ نہیں چلے گا کیا؟ ایسی چیزیں نہیں ہیں۔ میں یہ کہتا ہوں کہ وقت ہے، دنیا ہے، زندگی ہے، تو اس میں آ کر کے جو ہے ہمیشہ وقت ایک سا نہیں رہتا، بہت نزدیک نظر آنے والا، بہت قریب نظر آنے والا، بہت بڑا غمگسار جو آپ کا دوست ہے وہ کبھی ایسی موڑ آ جاتا ہے زندگی میں کہ وہ آپ سے الگ ہو جاتا ہے، پرے بیٹھ جاتا ہے، تو اس میں جا کر کے جو راز ہوتے ہیں جتنے بھی دیے ہوتے ہیں اگر وہ بدنیتی پہ آ جائے، حالانکہ ایسا تو نہیں ہوتا کہ بہت سارے دوست ایک دوسرے سے الگ ہوتے ہیں، روٹ جاتے ہیں، روٹنا منانا رہتا ہے، الگ ہو جاتے ہیں، لیکن بدقسمتی سے اگر کوئی دور چلا بھی جائے تو بھی پھر بھی جو ہے وہ رازدار ہوتے ہیں، رازوں کے امین رہتے ہیں، اس سے کھیلتے نہیں ہیں۔ لیکن اگر کہیں کم ظرفی در آ ہی جائے اس میں آ کر کے، تو وہی شخص جو ہوتا ہے سب سے بڑا آپ کے لیے نقصان دہ ہوتا ہے، وہی شخص آپ کے لیے بہت زیادہ نقصان کریٹ کر سکتا ہے، کیونکہ اس سے آپ کی دکھتی رگوں کا پتہ ہوتا ہے، کیونکہ وہ آپ کی دکھتی رگیں اس کے سامنے ہوتی ہیں، اور وہ یہی کہتا ہے، اسی لیے میں کہتا ہوں کہ رگ رگ سے سارے واقف ہو سکتے ہیں، لیکن اگر کوئی آپ کی دکھتی رگ سے واقف ہے تو وہ جو ہے آپ کو، آپ کی ساری رگیں پھر دکھنے پہ آ جاتی ہیں، وہ آپ کا فائدہ اٹھا سکتا ہے۔ اس لیے جو ہے دوست کے ساتھ خلوص، پیار، محبت ان سے رہیں، اس کو پوری طرح فائدہ دیں، لیکن آپ کو اس چیز کا ادراک ہونا چاہیے، آپ کو اس چیز کا پتہ ہونا چاہیے کہ یہ بات میں اپنے دوست کے ساتھ بھی شیئر نہیں کر سکتا اور یہ کرنی نہیں چاہیے۔ ایسا فرض کرو بھی اگر یہ ہے کہ آپ کے آپس کے میاں بیوی کے معاملات ہیں، آپ میں کوئی چپلس چل رہی ہے، کوئی چیزیں آ گئی ہیں آپ کے درمیان، کہیں جنسی کمزوری ہے، مالی معاملات ہیں جو میاں بیوی کے درمیان آپس میں کسی جھگڑے کی وجہ بنے ہوئے ہیں، تو وہ سولو ہو جاتے ہیں۔ گھر کی بات کو گھر میں رہنا چاہیے، اور گھر میں رکھنے پر ہی آپ اس کو کوئی نہ کوئی حل نکال لیں گے۔ جتنے لوگوں کے ہاتھ، جتنے لوگوں کے پاس آپ کی بات پہنچے گی، اتنا ہی جو ہے وہ آپ کے لیے تکلیف دہ ہو جائے گا، مشکل میں آ جائیں گے۔ اتنے ہی لوگوں کو، جتنے لوگوں کو آپ انوالو کریں گے اور ان میں جو ہے سب کی رائے شامل ہوتی جائے گی، آپ جو ہے وہ کھچڑی معاملات کی کھچڑی بن جائے گی، جس کے اوپر اوور کم کرنا جو ہے کم از کم ایک بندے کا کام نہیں رہتا، پھر ڈھیر سارے جتنے لوگوں کو پتہ چلتا ہے اس کو سدھارنے کے لیے اتنے ہی لوگوں کا بیٹھنا ضروری ہو جاتا ہے۔ اس لیے جو ہے بات کو، گھر کی بات کو گھر، اور گھر کی بات کو گھر کے ساتھ جو سب کے ساتھ ملی ہوئی ہے وہ گھر کے ساتھ گھر کے اندر، اور اگر میاں بیوی کی بات ہے تو وہ صرف اپنے کمرے کے اندر ہی رہے، تو آپ اس کو جلدی کسی نتیجے پر پہنچ جاتے ہیں، حل نکال لیتے ہیں، اس کو وہ ٹھیک کیا جا سکتا ہے، وہ ہو جاتی ہے۔ لیکن اگر آپ کسی ایسی جگہ پہ چلے جاتے ہیں، اگر آپ کی باتیں جو ہیں باہر نکل جاتی ہیں، دوست کے پاس چلی جاتی ہیں، تو بھی جیسے کہہ رہا تھا کہ اگر دوست ناراض ہو گیا، وہ چلا گیا، اس میں کم ظرفی آ گئی، اگر وہ دوستی کے لیول سے نکل گیا ہے، وہ چلی گیا، خود صحیح والا سمجھداری تو یہی ہوتی، جو اچھا دوست ہوتا ہے وہ کبھی بھی آپ کے رازوں کے ساتھ نہیں کھیلتا، لیکن اگر کوئی کھیلتا ہے تو وہ اصل میں دوست نہیں تھا، آپ کو انتخاب کرنے میں، آپ سے چننے میں جو ہے وہ غلطی ہوئی ہے بڑی، اور وہ یہی بات ہے، وہ بندہ کسی پلان کے ساتھ تھا، پلان کے ساتھ آیا اور آپ کے ساتھ کھیلا، وقتی طور پر مفاد اٹھایا، فائدہ اٹھایا، اور وہ چلا گیا، اور جاتے ہوئے آپ کی پیسے، مالیات، پیسے پوسے، یہ باقی چیزیں تو وہ کھائے ہی اس نے، وسائل تو اس نے استعمال کیے ہی، لیکن جو آپ کے راز لے گیا وہ بہت بڑی قیمتی ہوتے ہیں۔ وہ ساری چیزیں جیسے کہتے ہوتے ہیں، موبائل گم گیا 55,000 کا تھا، اس کا آپ کو تکلیف نہیں ہوتی جتنی اس سم کی تکلیف ہوتی ہے جو گم جاتی ہے، جس کے اوپر آپ کے نمبر ہوتے ہیں۔ دوست اس سم سے بھی کہیں بڑھ کے جو ہے آپ کا فائدہ اٹھا سکتا ہے، آپ کو نقصان دے سکتا ہے، کیونکہ وہ آپ کا رازدار ہوتا ہے، آپ کی دکھتی رگوں سے واقف ہوتا ہے۔ اسی لیے دکھتی رگیں جو ہیں وہ آپ کے کسی کے علم میں نہیں آنی چاہیے، یہاں تک کہ اگر آپ وہ اپنی بیوی کو بھی نہ بتائیں، آپ کسی تعلق کو نہ بتائیں، تو یہ آپ کو ہاں اگر یہی چیزیں جو ہے آپ کی دکھتی رگیں
والدین سے چھپ سکتی نہیں. اگر ماں آپ کے رازدار ہے, اگر والد ابو آپ کا رازدار ہے, تو وہ آپ سمجھ لیں کہ یقیناً اس کا آپ کو فائدہ ہوگا. نقصان وہاں سے والدین کی طرف سے آپ کو کوئی نقصان نہیں ہوتا. ہاں اگر کہیں آپ سوچ رہے ہوتے کہ یہ بات مجھے والدین کی طرف سے نقصان ہوئی ہے, تو میرے سمجھ میں یہ آتی ہے کہ آپ کے سوچنے میں فرق ہے. کیونکہ والدین جو ہوتے ہیں کبھی اولاد کے لیے برے نہیں ہو پاتے. اس لیے دکھتی رگیں جو ہیں, آپ اپنی دکھتی رگ کسی کو نہیں بتائیں, ورنہ ساری رگیں دکھنے لگ جاتی ہیں, جو عام حالت میں کسی کو پتہ ہونے پر بھی آپ کو کوئی تکلیف نہیں دیتی. واہ اللہ میرا آپ کا حامی ناصر. والسلام.